بڑے شاعر اس لیے تھے کہ انہوں نے کبھی اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھا, اور یہ وہی خوبی ہے جو ان کو دوسروں سے ممتاز کرتا. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ بحیثیت انسان ان سے بھی کچھ خطائیں ہوئی ہوں گی, لیکن اس پوری زندگی میں کوئی تو ایک ایسا عمل ہوا ہوگا جو اے اللہ تجھے پسند ہوگا, اسی عمل کو ان کی مغفرت کا درجہ بناتا ہوا. اور میں ان کو خراج عقیدت کے طور پر چار مصرے حاضر کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. کہ شہر سخن یہ غم میں ہے پھر مبتلا ہوا, شہر سخن یہ غم میں ہے پھر مبتلا ہوا, ماتم ادب کدے میں ہے دوراں گزر گیا. شہر غم میں ہے پھر مبتلا ہوا, ماتم ادب کدے میں ہے دوراں گزر گیا, چرخ ادب پہ روشن رہا جو تمام عمر, چرخ ادب پہ روشن رہا جو تمام عمر, صد ہے غم سے ایسا سخن بھر بچھڑ گیا. قریب سے دیکھا اور ان کو ہر حال میں, اور ذہنی جو کیفیت ہے اس کے تحت بھی دیکھا, کیونکہ ان کا جو ظاہری اور باطنی دونوں ایک جیسا تھا, اور ان کی زندگی جو ہے ایسی کھیل کے تحت ہم کہنا چاہتے ہیں, جس تک وہ ختم نہ ہو دید اور دل کی یارب, منزل آ جائے پھر کوئی سفر رکھ دے. تو پوری زندگی وہ ایک سفر کے طور پر بتاتے ہیں, اور وہ فیملی جس طور پہ جس جیسے ان کے آپ بیٹی کو پڑھنے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ کس طور پہ انہوں نے زندگی گزاری بیوری بنانے سے لے کر کے, اور معذرت چاہیں گے جتنے بھی جتنی بھی ساری چیزیں آتی گئیں, یعنی لیک لیول گروپ میں کام کرنا اور ایک زندگی جو ہے پوری ان کی عمل رہی اور سچائی رہی, اور اس کے تحت انہوں نے اور انہوں نے جو خاندان کے لوگوں کے ساتھ جن کے رشتے رہے جو عابد رہے, اور سارے لوگوں کو اس طور پہ دے کے چلا جائے, اور سارے اور سب کو اس قابل بنایا جائے کہ وہ اپنے پیر پہ کھڑا ہو کر کے اپنی زندگی کو بہتر اور خوشنما بنا سکے, تو ان چیزوں کو انہوں نے عملی طور پہ, وہ صرف کردار کے غازی نہیں تھے, وہ کردار کے غازی تھے, اور ہمیشہ اپنے عمل سے اپنے کردار سے اپنے روز و شب کی زندگی سے یہ کہتے رہے. شروع میں ان کی جو بھی صورت حال رہی ہو, جو انہوں نے خود ہی کو کہا ہے کہ وہ ترقی پسند تھے اور کس طرح سے ان کو یا خود ان کی آپ بیتی غزلوں میں ان چیزوں کا ذکر آیا ہے کہ میں پگھلتا تھا بھی, گھساتا تھا بھی, خدا کیسے بھی جھگڑتا تھا, یہ ساری چیزیں ان کی ہیں, لیکن ساری چیزوں کے باوجود بھی وہ بالکل ایک خاص طور پہ زندگی پوری آزادی اس کے تحت رہا. پھر جب اللہ کی راہ پہ آیا قرآن, اچھے بچے میں چھوٹے میں دیکھا کہ پر رخ کو لے کر کے قرآن شریف پڑھا رہے ہیں, ان کو یہ کہہ رہے ہیں زبان کی گفتگو کے پیچھے لگے رہتے تھے کہ کیسے زبان کو, یہ سب کچھ ان کے یہاں یہ ہم نے دیکھا اور پایا کہ وہ زبان کے سلسلے بہت حساس تھے, کوئی غلط نہ کرے قرآن میں پڑھاتے رہے, اور خود جب بھی ہم گئے تو کوئی میگزین لے کر کے پڑھ رہے ہیں, کوئی کتاب لے کر کے پڑھ رہے ہیں, تو وہ قرآن شریف کا مطالعہ کر رہے ہیں, مسجد جب جانے لگے تو پانچوں ٹائم مسجد جانے لگے, یعنی کہ ایک جو ان کی جو زندگی تھی وہ صرف بولنے کے حد تک نہیں تھی, وہ جس راہ پہ لگے
نبھایا، اپنی ایمانداری سے نبھایا، اور جو اپنے سلسلے میں انہوں نے اپنی شبیر اپنی سے تو ویسے ہی دوبے پتے رہے، وہی تیور چہرے پہ رہا، وہی غور و فکر انداز رہا، وہی وہ خفا بھی ہو جانا اور پگھل بھی جانا، گاہ غصہ گاہ پگھلنا، یعنی وہ ساری کیفیت ان کے یہاں جو ایک پورے انسان کے ہوتی وہ ہے. اور پھر جو کچھ انسان ہیں اس کے تحت جن جن منزلوں سے وہ گزرے جہاں جا ہوئے، ایک سچے انسان کی طرح، ایک حقیقت کی طرح، انہوں نے اپنی زندگی کے سارے واقعات جو کچھ لوگوں کو غلط بھی لگیں گے صحیح بھی لگیں گے، لیکن اس کو بے قرآن انہوں نے لکھ دیا. وہ عقل الایمان اور ان لوگوں نے جو لکھا ہے اس سے، ورنہ لوگ جب آپ لکھیاں لکھتے ہیں تو اس کو سجاتے ہیں سنوارتے ہیں، ان میں بہت ساری چیزوں کو ڈنڈی مار دیتے ہیں اور ایسے ہی لکھ جاتے ہیں کہ جیسے لگتا ہے کہ بڑے باعث ہوئے ہیں. بڑے جو بھی بڑے بڑے رائٹروں میں آپ کو جو دیکھے گا وہ بڑے اچھے سے چل رہے چل رہے ہیں، اس کا جہاں معاملات ہوا جاتے ہیں وہاں پر ایسا گول گول کر کے نکل جائیں گے جیسے لگتا ہے کہ یہ وہاں پر چھوٹے کھلائے نکل گئے، لیکن نہیں، انہوں نے جہاں پر بھی جیسی بھی جو ان کی اپنی سوچ تھی اس کے تحت انہوں نے ان ساری چیزوں کو بڑھ دیا ہے. اور بس ان کا جو ہم نے کہا کہ ظاہر اور باقی ایک جیسا تھا وہ سے پہلے پریم چند کے کچھ الفاظ جو ترقی پسند سے متعلق تجربہ ترقی پسند مصنفین کی پہلی کانفرنس میں انہوں نے عرض کیا تھا، میں اس کو بتانا چاہوں گا. انہوں نے فرمایا کہ جس ادب سے ہمارا ذوق صحیح بیدار نہ ہو، روحانی اور ذہنی تسکین نہ ہو، ہم میں قوت اور حیثیت پیدا نہ ہو، ہمارا جذبہ حسن نہ جاگے، جو ہم میں سچا ارادہ اور مشکلات پر فتح پانے کے لیے سچا استقلال پیدا نہ کرے، وہ آج ہمارے لیے بیکار ہے. اس پر ادب کا اطلاق نہیں ہو سکتا. ہمیں ترقی کے میدان میں قدم رکھنا ہے، ایک نئے نظام کی تکمیل کرنی ہے جہاں مساوات مہر اخلاقی بندشوں پر نہ رہ کر قوانین کی صورت اختیار کرے، اور ہمارے لٹریچر کو اسی آئیڈیا کو پیش کرنا ہے. ہماری کسوٹی پر وہ ادب کھڑا اترے گا جس میں تفکر ہو، آزادی کا جذبہ ہو، حسن کا جوہر ہو، تعمیر کی روح ہو، زندگی کی حقیقتوں کی روشنی ہو، جو ہم میں حرکت ہنگامہ اور بے چینی پیدا کرے، سنائے نہیں کی. ٹھیک انہی خطوط پر مرحوم مباسم دوران نے اپنی شاعری کی بنیاد رکھی اور اسی پر وہ چلے. ان کے جذبے پہ بے پناہ خلوص تھا، انہوں نے جو محسوس کیا وہی لکھا. اس وجہ سے ان کی تخلیقات میں بے پناہ تاثیر پر ان کے اشعار دلوں میں اترتے چلے جاتے ہیں. ان کی تنقیدی بصیرت معتبر تھی، جس کا استعمال انہوں نے اپنی تخلیقات میں کیا ہے. میں نے ان کو بہت نہیں پڑھا ہے، ایک نظم ایک بے وفا کے نام بہت پسند آئی تھی جب انہوں نے علی گڑھ میں اس کو پڑھا تھا. اس زمانے میں میں نے ان کی یہ نظم پڑھی تھی اور اس کے تاثرات آج تک مجھ پر قائم ہیں. میں نے ڈاکٹر منصور خوشتر کا مقبول جو انہوں نے واٹس اپ پر یہ نظم بھیج دی ہے اسے پڑھ کے پھر وہ تازگی پیدا ہوئی. انہوں نے غزلیں بھی کہیں لیکن ان کا میدان نظم تھا. اب آپ ہی سے لے کر میری کہانی پڑھ جائے گی، یہی جذبہ ان کے کار فرما نظر آتا ہے. ان کے صاحبزادے جمال اویسی نے ان کی شاعری
پر جامع تبصرہ اباسام الدورہ ایک بازدید کے نام سے کی ہے, جس میں ان کے شعری محاسن پر گہری نظر ڈالی گئی ہے. ہم جمال اویسی صاحب کے ممنون ہیں تو انہوں نے ان کے مختلف گوشوں کو ہمارے سامنے پیش کیا ہے. اردو دنیا میں ان کی نظموں نے بے پناہ مقبولیت حاصل کی اور ناقدین ادب نے بھی اس کا کھلا اعتراف کیا ہے. ان کی گرفت فن پر کبھی کم نہیں, ان کی تخلیقات خوبیوں سے مزین ہیں, آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہیں, مگر ان کی یادیں ہمیں ان کی کمی کا احساس دلاتی رہیں گی. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ نصیب عنایت فرمائے. آمین. سنا بہت شکریہ عالمگیر سبنم صاحب. فیس بک لائیو کے ذریعے پورے دنیا کے لوگ وہاں کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کے تاثرات اپنی رائے اس پہ دے رہے ہیں. رولنما قومی تنظیم کے مدیر اعلیٰ ایسے مصرف فریض بھی آن لائن ہیں. انہوں نے بھی پروفیسر دورہ صاحب سے اپنے تعلقات کا لحاظ کیا ہے, وہ خود بھی کر رہے تھے. انہوں نے کے لیے دعائیں کی ہیں اور تاثرات نے کہا کہ وہ اکثر جب بھی پٹنہ جاتے تھے ان سے ضرور ملتے تھے. انہوں نے کبھی صاحب سے بھی کہا ہے کہ وہ کسی دوست سے بھی اپنی بات رکھے. اب میں دعا صاحب کے رشتے دار ان کے بھتیجا ڈاکٹر آدم صاحب آدم خان صاحب سے بات کرتا ہوں. وہ آپ کے پاس ہمارے پچاس تھے اور انہوں نے جب ہمارے پورے خاندان میں روشنی پھیلی ہے. آج جو بھی جو لوگ بھی علم حاصل کیا ہے یہ انہیں کا دیا ہوا مجھے نیت کے وہاں پر, ورنہ جو علم کا معیار میرے خاندان میں زندہ ہے انہیں کے لوگ. آج ہم لوگوں نے جو بھی منزلیں طے کی ہے ان کے میدان میں سب انہیں ملے. اردو کے بارے میں یہ تھا کہ اردو ایک ایسی زبان ہے کہ اگر ہم کو دین کو بھی اگر سمجھنا ہوگا تو اردو زبان جاننی بہت ضروری ہے. اور آج کل جو شاعری میں اردو کا جو فقدان نظر آتا ہے اس کے بارے میں انہوں نے ہمیشہ آواز اٹھائی اور اپنے شعر میں بھی اس کا احساس کیا. جو گندگی اردو کے اندر پائے گئی اس کے بارے میں انہوں نے شعر سے کہا کہ برہنا حرف گوئی کا زمانہ ہے مگر دوراں, برہنا حرف گوئی کا زمانہ ہے مگر دوراں, بدر ربدو بنایا کے بغیر اچھے. آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ڈاکٹر حافظ صاحب سے برتاؤ کرتے ہیں. السلام علیکم صدر محترم اور محترم سامعین حضرات. آج کا وقت اور ابھی کا وقت جو ہے بہت ہی صبر آزما ہے کہ جس کا گارڈین چلا جائے, جس کا سرپرست چلا جائے, جس کا باپ چلا جائے. ہم کو تو لگتا ہے کہ آج ہم پھر دوبارہ یتیم ہیں, اس لیے کہ انہوں نے باپ کی بات باپ کے حوالے سے ہر موقع پہ ساتھ دیتے رہے. ان کو معلوم ہوا کہ ہماری شادی ہونے والی ہے,
किसी और से मालूम हुआ, हमने दावत में नहीं थी, उस वक्त सहूलत भी नहीं थी फोन की या इसी तरह की। सिमरी से वो पैदल चले गए बरबीजा तक, गर्मी के ज़माने में कच्ची सड़क चल दौड़ते हुए, और हम लोग रास्ते में उनको मिले और गले लगा के रोने लगे कि तुम हमको भूल गए, हम बाप थे तुम्हारे। तो कई वाक़यात हैं, हम अभी यहाँ पे सुनाएंगे नहीं, वक्त नहीं है इसका। तो इस तरह के कई वाक़यात हैं जहाँ उन्होंने हमारा दिल बढ़ाया, साथ बढ़ाया। और फिर शायरी में भी बचपन में जो इब्तदाई शायरी होती है वो जैसी होती है सबको पता है, अगर वो हमको हौसला नहीं देते अपने बेटे की तरह से, अपने बल्कि उनसे बढ़ करके, अगर हमको नहीं समझाते, नहीं बुझाते, नहीं रखते, नहीं हौसला करते, तो पता नहीं इल्म का मामला हमारा कहाँ जाता, किस तरह पढ़ते नहीं पढ़ते अलग बात है। गालिबन इमाम आज़म, ये गालिबन आज़म साहब भी को याद होगा कि एक बार मधुबनी का एक काम आया था, तो उनकी ज़रूरत पड़ी थी कि दौरान साहब चले गार्जियन में, जमान भाई भी साथ गए थे मधुबनी, तो इस तरह से चले जाना। और आदमी तो नहीं करता है, भैया आपका काम है आप जाइए, हम कर देते हैं या बता देते हैं वगैरह कर सकते थे। तो ये तो रही जाती मामला की बातें जो बहुत लगी हैं और बहुत तरह की हैं, जो यहाँ पे कहने का न वक्त है ना ये मौका है। शायरी के हवाले से उनकी नज़में हों या उनकी गज़लों हों, दोनों जगहों पर उनके यहाँ तवाज़ुन ये रहा कि नज़में भी आप ढूंढेंगे तो वारदात कल्ब भी है और वारदात असल भी है। यही सूरत गज़ल के साथ भी है उनके यहाँ। और जो उनका तरफ पसंदाना नज़रिया था, उस हवाले से कुछ नज़मों को, कुछ शेरों को अगर आप मायाज करें जिसकी तादाद कुछ भी नहीं है, तो हम समझते हैं कि उनकी शायरी खूबसूरत शायरी का नमूना है, चाहे गज़ल में हो या नज़म में हो। लोग उनकी नज़म को बेवफा के नाम को बहुत याद करते हैं, बहुत पढ़ते हैं, हमको पता नहीं क्यों अजीब लगता है, इसलिए कि हमारे अपने अपनी पसंद की बात होती है, हो सकता है कि उनके वारदात तरफ उनसे मिल रहे हों। वरना मुझे तो नज़में पसंद है कई हवालों से, उनमें दस्ते तपा तपा था। और एक नज़म जिसको हमने कई बार छापा, अपने रिसाले अफकार गिरनी में भी छापा, ये नींद आए तो क्यों आए। एक हसास आदमी, एक हसास शायर, आदमी किस तरह सोचता है, उसकी बेचैनियाँ किस तरह इजहार पाती हैं, वो आपके बिस्तर पर क्या महसूस करता है, उसका नमूना अगर देखना हो तो नींद आए तो क्यों आए, उसका मुताला आप करें। आज के दौर में भी, आज के ज़माने में भी वो नज़्म ऐसी लगती है कि अभी अभी लिखी गई हो, आज के हालात पर लिखी गई हो, और हर बाशऊर शहरी उससे न सिर्फ मुतासिर होगा बल्कि बहुत देर तक सोचने और समझने पर मजबूर हो जाता है। ये सब खूबियाँ उनके यहाँ की, असल बात यह है कि उनके यहाँ की जो शायरी है वो दिल से निकली हुई शायरी है, दर्द उनका अपना था, अपने दर्द का अपना इजहार था, इसलिए उनके यहाँ तासीर की शिद्दत पाई जाती है। वो कोई ओढ़ा हुआ गम नहीं ओढ़ते थे, वो देखते थे गम को सामने, वो अपने गम को दूसरों के गम के हवाले से भी बात करते थे, दूसरे बेगम को अपना गम समझते थे, ये एक सूरत बनती थी। कहने की बातें बहुत सारी हैं, बहुत कम वक्त है, और फिर एक जगह और है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो मरहूम की मफरत फरमाए, उनको फिरदौस में आला जगह दे, और हम सबको सब्र करने की तौफीक दे, हम सबको मौका दे कि हम उनकी शायरी के हवाले से, उनकी शख्सियत के हवाले से बेहतर तौर पर गुफ्तगू का कोई एक मौका निकालें, जहाँ वक्त की कमी न हो तो सारी बातें सामने आ जाएं, वो सब दस्तावेजी तौर पर महफूज हो जाएं। उसका एक फायदा ये भी है कि हमारी नस्लें आगे देख सकें कि हमारे बीच से, हमारे घर से एक ऐसा फर्द भी गुजरा है जो इन खूबियों का हामिल था, इस दर्जे मुताद था, इस दर्जे संजीदा था, और इस दर्जे कमिटमेंट रखता था अपने अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया, नहीं कर सका बहुत कुछ, फिर भी अल्लाह उनकी मौत करे, बस यही दुआ है, यही आरज़ू है, यही तमन्ना है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
اور میں درخواست کرتا ہوں پروفیسر جمال وسیع صاحب سے کچھ بات زبان تو نہیں پوچھ سکتی ابھی پھر بھی میرے اندر کچھ کہنے کی ابھی سکت ہے نہیں میری ابھی ذہنی صورت ہے باقی سلسلے میں یہ کہنا ہے کہ بچپن کا زمانہ تھا طالب علم کا میں تو ابا کے ساتھ رہا پیدا ہوا تو ابا کے ساتھ رہا ابا کے سائے یہاں سے کلکتہ گیا کلکتہ سے مدینے سے دربھنگا جو طالب علمی کا زمانہ تھا اور ابا کو پارٹی کی میٹنگس میں دیکھا کرتا تھا کمیونسٹ پارٹی کے ممبر تھے بہت ایکٹیو تھے شاعر بھی تھے آر کے کالج میں عارضی طور پر لیکچرر تھے وہ میرے لیے آئیڈیل تھے میں نے اپنے ابا کو پڑھتے ہوئے سنا تقریریں کرتے ہوئے سنا سالوں میں ان کی چیزیں پڑھتا رہا کتاب پہلی کتاب لہم کی آواز جو میں لیتا ہے ان کا بہترین تعارف تو ایک نظم ہے حکایت دوا میں چاہوں گا کہ میں پڑھ کے سنا لوں ابا نے مجھے تراشا اور تراشنے کے لیے جو بھی طریقہ اپنانا چاہیے گارڈین کو بہت کڑی نگہداشت کے ساتھ بہت سختی کے ساتھ میں دوسرے عناصر کے ساتھ ہمامیز ہو کر کچھ اور نہ بن جاؤں زبان سکھائی اردو انگریزی اس کا تلفظ ادائیگی کیسے ہونی چاہیے تحریر دیکھتے تھے بہت جہاں پر غلطی ہوتی تھی نشاندہی کرنے کے ساتھ ڈانٹتے بھی تھے مارتے بھی تھے اتنی سختی بچپن میں لگتا تھا شاید میرے ساتھ زیادتی ہو آج جب میں اس مقام پر ہوں اور اپنے ابھی کی وجہ سے ہوں آج ایک کالج میں اردو پڑھا رہا ہوں تو جس طرح سے زبان کی نزاکتوں کو ابا نے سمجھایا الفاظ کی ادائیگی کے بارے میں شاعری کی کیا گرامر ہوتی ہے اور شعر کو کیسے باندھنا چاہیے محض بات کو باندھ دینا کوئی بات نہیں ہوتی ہے اس میں گہرائی معنویت اور متبادل کیسے پیدا ہوئی گرچہ وہ ترقی پسند شاعر تھے لیکن میں انہیں جدید شاعر آپ لوگوں میں سے کچھ لوگوں کو میں نے اپنی کتاب دی ہے ویسا میں دورہ ایک بات سے نظموں پر بھی ہے اور غزلوں پر بھی ہے غزلیں جدید لب و لہجے سے اور اس میں آپ غزلوں کو پڑھ کے دیکھیے ایسا نہیں لگے گا کہ ترقی پسند شاعر ایسی چیزوں کو یا بعض نظموں کو دیکھ لیجیے عطا بھائی نے جو میرے اپنے بھائی اور انہیں اتنا مانتے تھے اپنے بیٹے کی طرح اور کل جس طرح سے یہ رو پڑے یہ جانتے ہیں اچھی طرح سے میں نے اپنی کتاب میں لکھا بھی ہے وہ ترقی پسند شاعر کے حیثیت سے وہ مشہور تو ضرور ہوئے لیکن ان پر جدیدیت کا خاصا اثر رہا ہے یہ ایک انویسٹیگیشن کا معاملہ ہے تحقیق کا معاملہ ہے میں نے اپنی کتاب میں لکھا تو ہے اب ارادہ ہے کہ ابابیل اور لمحوں کی آواز دونوں کو ملا کے کلیات میں شاعر کو لکھوں اس کا مقدمہ لکھوں اس کے بارے میں محمد حسن صاحب نے قمر رئیس صاحب نے باب شفیع صاحب نے تاکید کر رکھی تھی وہ میں انشاء اللہ بہت جلد اس کا انجام دوں گا ابا نے میری شخصیت کی تعمیر میں جہاں تک ممکن ہو سکا انہوں نے حصہ لیا اور پھر جیسا ہمارے چھوٹے بھائی اعظم نے کہا وہ میرے پورے خاندان کے لیے ایک سکون کی حیثیت اور ہر فرد کو دیکھا ہر بھائی کو دیکھا کس آنگن میں چولہا جل رہا ہے یا نہیں جیب میں پیسے ہیں یا نہیں سب کی کفالت کرنا سب کے آنسو پوچھنا
और मैंने मधुबनी में देखा जब वो किसी मीटिंग में जाते थे, किसी दलित के यहाँ जाते थे, उसी के बिस्तर पर सोते थे और मैं अब्बा के साथ सो जाता। इंसानी बराबरी का वो जीता जागता नमूना और शायरी में भी यही पैदा। मैं कब महरूम हो गया, यतीम हो गया और नहीं होश में नहीं, पता नहीं मैं बोल रहा हूँ ठीक से बोल रहा हूँ या नहीं। यह है कि जो हालत होती है बाप के मर जाने के बाद उसके अभी तो मैं गुजर रहा हूँ। मैं कॉलेज से कहता था आपको ये कह के आया मुस्लिम मुश्तक यहाँ एक वार्ता है, मुझे अपने अब्बा के बारे में कुछ कहना है। गया तो नींद आ गई, मैं सो गया। इस किताब को लेकर इस पर थोड़ी बात करूँगा, इसलिए काफ़ी उम्मीद ध्यान है। मैं चाहता हूँ कि अब्बा की जो नज्म हिकायत है दौरा 60s और 70s के ज़माने में अब्बा किसी सुपर स्टार की तरह थे। मुशायरों में जाते थे, अब्दुल साहब ने महमून लिखा था जो बहुत मशहूर हुआ था, रज़ा नकवी वाली साहब बहुत चाहते थे मेरे वालिद साहब को, हर जगह लिए लिए फिरते थे। और परवेज शाहिदी, अल्लामा जमील नज़री, इश्तबाल इदरीस साहब, मुख्तार अज़हर इदरीस साहब, आप लोगों ने नाम सुना होगा, मेरे कॉलेज में फलसफे के उस्ताद थे, खुद बहुत बड़ी सलाहियत के मालिक थे। सब एक मंडली थी और अब्बा उसमें मरकज में थे और सबके चहेते थे और शायरी की उठान का ज़माना था 60s 70s का। मेरे मिल्लत कॉलेज के थे इकोनॉमिक्स में मैंने मानुल्लाह साहब, वो हमेशा ही कायद दौरा के बंद सुनाया था। तो वो दरअसल उनका एक तारुफ मैं चाहता हूँ कि आपको सुना दूँ। नज्म का नाम है शिकायत दौरान। दुबला पतला नाजुक दौरान, शीशे जैसा नाजुक दौरान, गम की काली रात का मारा, अपने ही जज्बात का मारा, आठों आठों पहर यूं खोया खोया, जैसे गहरी सोच में डूबा, कम हंसना आदत में दाखिल, खामोशी फितरत में दाखिल, शम्मा की सूरत बज़्म में जलना, गाह भड़कना गाह पिघलना, माथे पर हर वक्त शिकंसी, चेहरे पर आज़ूदा थकंसी, चेहरे से महरूमी जाहिर, मासूमी मज़लूमी जाहिर, आँखें हरदम मुंडी हरदम भीगी भीगी, दर्द आँखों में दर्द आँखों में, राह वफा की दर्द आँखों में, सहमा सहमा शाम बला से, रूठा रूठा अपने खुदा से, अकलो फिरत से जी को चुराए, पागलपन से बाज ना आए, जाने दिल में किसकी लगन है, रूह में किस कांटे की चुभन है, ये है अपना दौरा यारो, उलझा सुलझा दौरा यारो, लेकिन यारो यही मुसाफिर, राह वफा का दुखी मुसाफिर, शानों पर एक बोझ को ला दे, राह तलब रोशन ज्यादा। अपने एक अल्लाह अल्लाह का ये देखिए कुछ और था, अब्बा ने शायद इसकी सलाह कर दी है। पहले था सूरज की किरणों का पुजारी, अब्बा ने काट दे इसको कट दिया। अपने एक अल्लाह का पुजारी, जुल्म का और जुल्मत का शिकारी, इंसानी तहजीब का कायल, दुनिया की तामीर पे मायल, सही है फहम उसकी तमन्ना, जगमग जगमग उसका रास्ता, उसकी सारी फिक्र परेशान, इंसानी तंजीम का खाना, नज़मे उसकी जान मकासिद, रूहे तमद्दुन शान मकासिद, सुबह पे शैदा शाम पे आशिक, अपने वतन के नाम पे आशिक, बातें गैबो रियासे खाली, हर नक्शे किरदार मिसाली, प्यार इंसान का दिल में छुपाए, दर्द जहां सीने में छुपाए, दौरा है या रूहे दौरा, गिरियां गिरियां ठंडा ठंडा, उसकी दुनिया अपनी दुनिया, इस दुनिया में सारी दुनिया। ये पूरा तारुफ है। अभी
آفتاب جی صاحب بہت قریبی دوست ہیں, بھائی ہیں اور عناصر ہیں, بہت اچھے شاعر ہیں. غزل کے بہت صحیح بات کہی کہ ایک بے وفا کے نام ان کی نمائندہ رسم نہیں. اور میں نے اسی طرح نفرات مجھ سے پوچھیے, میں نے اپنی کتاب میں اس نظم کا ذکر تک نہیں کیا, پڑھنی ہوگی آپ نے. وہ نظم ایک جذباتی رو میں ہے, ایک رومانی نظم ہے. تیرے بھی دل میں بھوک سی اٹھے پکا کرے, چاند کسی کی یاد میں تڑپے پکا کرے. یہ چاند مصرع اس میں ہے. یہ نوجوانی میں کسی پر عاشق ہوتا ہے. یہ کریم الدین احمد نے فیض کی شاعری پر لکھتے ہوئے اردو شاعری پر ایک نظر میں کہا تھا, نوجوانی کے کچے تجربات. بہت ہی مطلب لوگوں کو لگا ہوگا کہ بہت سخت تنقید ہے, جب گہرائی سے سوچیے دل میں تو لگتا ہے کہ ٹھیک ہی تو بات کہی ہے نوجوانی کے بچے کی چیز تھی. لیکن ابا کی یہ نظم بہت مقبول ہو گئی اتفاق سے, کیونکہ مشاعرے میں اسی چیزیں مقبول ہوتی ہیں, اسی طرح کی چیزیں لوگ دکھا کرتے تھے. نہیں, وہ بہت بامانی نام ہے اور ترقی پسند نظریے کی ترجمان ہے, اور اس پر اقبال کے افکار کا, اقبال کے نظریے کا اثر ہے, بلکہ اقبال کی شاعری کا بہت طبی اثر اگر ہم دیکھنا چاہیں گے تو ابا کی نظموں میں. ابا کی ایک نظم ہے میں لومبا ہوں, جو ایک سیاسی نظم ہے لیکن بہت پردرد ہے, بہت نہیں مل پایا, جیل کی صحبتوں میں ہے, جیل میں بند ہے اور اس طرح کا وہ گزار رہا ہے. ایک چیز اور ہے کہ اس نے کیا کیا اور پھر اس کو دوسرے مصر سے ملا کے پھر دوسرا کر جاویدہ. جی اس کا جاویدہ کیا ہے پھر اس نے؟ جی وہ پرانی تکنیک کی نظم ہے, پابند نظم ہے اور بہت خوبصورت نظم ہے, باثر بہت رواں. ہاں ہاں نہیں اسی تکنیک میں وہ نیند آئے تو کیوں آئے, وہ شاہکار نظم ہے ابا کی, وہ شاہکار نظم ہے. اس نے دوسرا بڑا لمبا نکالا دیا ہے. اور ابا کی جہاں تک غزلوں کا سوال ہے, غزلوں پہ غور کون کرتا ہے؟ غزل پہ غور نہیں کرتا ہے. میں تو جب لکھتا ہوں بہت ہی اس طور پہ لکھتا ہوں کہ غزل پہ لکھنے والے ایک کلیم الدین احمد تھے, انہوں نے سمجھائی نہیں, بہت بڑے نقاد تھے. بلکہ اگر مجھ سے یہ پوچھا جائے کہ اردو کا پہلا اور بہت مقبول اگر نقاد کوئی ہے اور بہت سر بلند ہے تو وہ کلیم الدین احمد ہے. لیکن ان سے ایک چپ ہوئی, غزل کو وہ نہ سمجھ سکے. اس کے بعد بھی غزل کی جو تنقید ہوتی رہی تو غزل کو اس طرح سے دیکھا نہیں گیا. ابا کی غزل کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ابا کی غزل میں بہت جدت ہے اور معنی آفرینی ہے, میں انہیں الفاظ کے ساتھ. اور میں اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ ان کا کلیات ترتیب دے کے میں چاہوں گا کہ میرے دوست احباب تھوڑی معاونت کریں, کچھ تحریریں اگر ادھر ادھر ہیں تو وہ کہیں سے حاصل کریں اور مجھے دیں تاکہ میں شامل کروں. اس وقت جو ہے جب ہم لوگوں کا ان کے دور تھا, اس وقت شادہ فاروق صاحب تھے, یہ آپ کو یہ کیا نام ہے, اس وقت وہ شادہ فاروقی صاحب تھے, آپ کو اظہر الدین صاحب تھے, اور یہ تھے جو دو اسکول تھے. ایک میں ایک لوگ رہتے تھے ان کے ساتھ, یہ کیا کہتے ہیں ان کا نام, اجتبا اسد الدین صاحب اور مبتلا صاحب کے ساتھ. اب مبتلا صاحب کے ساتھ جو لوگ ہوا کرتے تھے ان کی ایک الگ ٹیکنک تھی سکھانے کا, اور ان کا الگ تھا ٹیکنک. کیا نام ہے آپ کو؟ ہاں صاحب دولا صاحب کا, دولا صاحب تھے تو وہ الفاظ کی درستگی یہ اور اس پہ جتنے ہیں لوگ الگ درست کرتے تھے, وہ زبانوں کی الگ اصلاح. اور اظہر الدین صاحب جو تھے ان کی ایک سوچ تھی, وہ کبھی کبھار ذاتی اس میں کہا کرتے تھے کہ ہم لوگوں کو جیسے تیراکی میں ہم لے جاتے ہیں کچھ دور, اور لے جانے کے بعد ان کو
چھوڑ دیا. ایک سیکنڈ میں ایک بات کہہ لوں تو بہت سے ہیں, بہت سی یادیں ہیں, بہت سی باتیں ہیں, پھر کبھی ذکر کریں گے. کہ ان کے یہاں پہ جمال صاحب نے کہا کہ کلیات ترتیب دینے کا ارادہ ہے تو ان کے علم میں بھی ہوگا, اور ہم یاد دہانی کے طور پر مزید عرض کر دیں کہ مرحوم نے کتنی بار ہم لوگوں سے فرمایا بھی, اور ہم نے مضمون میں بھی لکھا تھا کہ 80 کے بعد جو انہوں نے شاعری کی تو اس کا ایک مجموعہ میری نیند ماہو انجم کے نام سے اس کو حاصل کر لیا تھا, ترتیب دیا تھا انہوں نے, اور انہوں نے اشاعت کے لیے پٹنے میں غالباً کسی کے حوالے سے کیا تھا. تو اگر وہ بھی شامل ہو جائے تو چونکہ اب تو مرحوم رہے نہیں, بڑی تصویر کوشش کی اس کو حاصل کرنے کے لیے وہ مجموعہ, لیکن جس آدمی کے پاس ہے اس نے دیا نہیں, وہ کہہ رہا تھا بھائی حاصل کر لیے, میں آپ کا بہت ممنون رہوں گا بلکہ احسان کروں گا میں ایک بے وفا کے نام سے تعلق سے جو بات ہوئی اس میں ایک بات ہم جوڑیں گے کہ انہوں نے بتایا تھا دور صاحب نے کہ ان کی اس نظم کو ٹی سیریز کے مالک نے چورا لیا تھا اور عطا اللہ خان کی آواز میں کیس بھی سائڈ کیا تھا انہوں نے, تو یہ بہت مقبول نظم تھی. علی گڑھ 1980 میں انہوں نے پڑھا اور بہار کا نقشہ اس نظم کے بعد بدلا گیا. اپنا اپنا نظریہ, بہت شکریہ. اب میں درخواست کرتا ہوں صدر مجلس ان کے بہت اچھے دوست بہت ہی اچھے قریبی پروفیسر قدیر صاحب سے کہ اپنی یادیں مجھے شیئر کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر آپ میں اس لحاظ سے خوش قسمت ہوں تو پروفیسر احسان عبداللہ صاحب جی میرے بڑے بھائی کی حیثیت رکھتے ہیں. ان سے میں آبائی وطن کے لحاظ سے بہت قریب, یعنی جلوارہ اور کچھیا کی بھی بہت قریب سے ہے, اور فی الحال جو ہم لوگ ہیں ایک ہی محلے میں تھے, دونوں جگہ ہم لوگ دوست ہی رہے. اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ یہ بات میں آگے کہوں گا, ہوتا یہ ہے کہ بحیثیت فنکار کوئی کیسا ہے یہ زیادہ قابل ذکر بات نہیں ہے, لیکن بحیثیت انسان کیا ہے, کیونکہ فضلنا بعد عمر آباد فنکار ایک سے ایک بڑھ کر ہوتے رہے ہیں اور ان میں یہ درجات رہے ہیں. تو اس کے لیے اور بلا شبہ دورہ صاحب ایک عالمی شہرت یا ایک عالمی پذیرائی ان کو حاصل تھی. خود اپنے وقت میں ان کو جو اکابرین ناقدین اکابرین تھے وہ ان کو محبت کی نگاہ سے دیکھتے تھے, ان کی تعریف کرتے تھے, ان کا ذکر کرتے تھے, ان پر بلکہ بعض ہم شخصیتوں نے لکھا بھی, وہ ایک الگ بات ہے. میں اپنی مختصر سی گفتگو میں کچھ ان کی انسانی اوصاف کی بنیاد پر جو انہوں نے برتری پائی اس کا ذکر کروں گا مختصر میں. دورہ صاحب میں راستی سچائی اظہار کی ہو, گفتگو کی ہو, کلام کی ہو, بولنے میں ہو, یہ بہت بڑی تھی, اور یہی وجہ ہے کہ ان کی آپ وہ نوشت پڑھیں تو شاید بڑی جرأت اور بڑے حوصلے کی بات ہے کہ کوئی شخص اپنے غلط کاموں کا اپنی خود نوشت میں ذکر کر جائے. اس دلیری کے لیے, اس جرأت کے لیے قابل تعریف تھے وہ کہ انہوں نے اپنی ذات کا کوئی پہلو بھی اس میں چھپایا نہیں, بلکہ تمام کم اوقات جو غلطی ہیں, جو کمیاں ہیں, جو خامیاں ہیں, اس کو بھی لکھا. دوسری بات ان کی انسان دوستی, تو وہ مزدوروں سے محبت, اقربا پروری اور لوگوں بچوں سے بھی پیار, یہ سب باتیں ان میں ایسی تھیں کہ میں نے بہت غور سے دیکھا, بہت قربت رہی, بہت نزدیکی رہی, خاص طور سے پچھلے 15-20 برسوں میں تو بہت قریب رہے. اکثر و بیشتر میرے غریب پانے پر وہ آ جایا کرتے تھے, ہم بھی فرصت تھوڑا آگے پیچھے, ہم دونوں آدمی ریٹائر کیے اس لیے فرصت ان کو بھی مل سکتی, ہم بھی بہتر باتیں کراتے تو بہتر باتیں ہوتی. یہ کبھی وہ رہا کیے ہوں گے ذرا سا دین و مذہب کے معاملے میں گم کردہ راہ, اس سے ہم کو مطلب نہیں ہے, وہ بہت سے بڑی بڑی شخصیتوں کی زندگی میں یہ موڑ آیا ہے, لیکن جو ایک موڑ آیا ان کی زندگی میں
اسلام دوستی کا، دین پرستی کا اور اسلامی شعار کو اپنانے کا، اس کو تو مجھ سے میں نے جو نزدیک سے دیکھا ہے آپ کو اس کا، آپ نے تو صرف دورہ صاحب بہت دیندار ہو گئے، دورہ صاحب بہت مذہبی ہو گئے، میں تو اس کا شاہد ہوں جس طرح سے وہ مسجدوں میں آیا کرتے تھے، ہماری ہمت نہیں ہو سکتی تھی، بمشکل تمام مہینے میں اگر کہیں کہہ سکتے ہیں کہ پانچ وقت کی جماعت کہیں چھوٹ جائے، اس سے زیادہ نہیں، اتنے سخت جماعت کے باوجود جیسی سختی ہو، گرمی ہو، بارش ہو، پھر یہ کہ ایک خاص بات جو ان میں تھی، بڑی لمبی دعا مانگتے تھے، میں کہوں کہ کم از کم وقت کا لحاظ سے اگر اس کو مانگوں تو کم از کم 10-15 منٹ تک وہ ہاتھ پھیلائے رہتے تھے رب العزت کے دربار، بڑی لمبی دعا مانگتے تھے۔ ایک آدھ دفعہ مسجد میں میں نے مذاق کہا کچھ نہیں دیجیے گا، دعا مانگ رہے تھے وہ، میں کہا لگتا ہے کہ کارخانے اللہ کے خزانے میں کچھ رہنے نہیں دیجیے گا ہم سب۔ پھر ایک آدھ دفعہ میں نے ہم ان کے ساتھ سے اس طرح پیچھے وہ ہاتھ ایسے پھیلائے ہوئے تھے، تو میں نے اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ میں یوں رکھتے ہیں کہ ہم جو مانگ رہے ہیں آپ ہم سب لیں گے، تو اس طرح کا ہمارے ساتھ۔ اس کے بعد میں نے کہا کہ اتنے پختہ نمازی، اتنے دیندار، اور میں نے کہا کہ بڑا بھائی اب آپ داڑھی بھی رکھ لیجیے، یہ ایک سنت مکمل ہو جائے، اس کی بھی تکمیل ہو جائے۔ دو تین بار اس طرح سے میں نے بار بار کہا تو الحمد للہ ان کو اللہ نے یہ توفیق بخشی کہ وہ داڑھی بھی رکھ لی، بہت ادھر آ کر کے میرا خیال تین چار سال ہوا جی تو یہ بس یہ سر بولیے کہ ابا کی خواہش جو ہے آخری مکمل نہیں ہو پائی، وہ تین چار سال سے بول رہے تھے، اس بات کا بڑا فرق ہے مجھے کہ وہ بہرحال اللہ تعالیٰ کی خوبیاں اتنی تھی ذاتی اوصاف میں بحیثیت انسان اتنی زیادہ تھے کہ اس پہلی کو لیا جائے تو وہ کئی بڑے شاعروں سے بھی عظیم مرتبہ تھے، اس لحاظ سے انسانی اوصاف میں تھے بہت زیادہ تھے، اور رواداری خلیل